बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान हुमार सलाना। आज सबसे पहले आपको खबर दें कि अमरीकी मीडिया ने चेयरमैन पीटीआई हुकूमत से मुतालिक मशहूर ज़माना साइफ़र को अफ़शा कर दिया है। अमरीकी वेबसाइट द इंटरसेप्ट ने साइफ़र के मतन को शाया करते हुए खबर में ये लिखा है कि इस साइफ़र से चेयरमैन पीटीआई की हुकूमत को गिराने के पीछे अमरीकी दबाव कार फरमा नज़र आता है, क्योंकि अमरीकी सफारतकार ने यह बयान दिया था कि अगर चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई तो सब कुछ माफ़ कर दिया जाएगा। जबकि अमरीकी महकमा ख़ारजा की जानिब से इस जो है वो साइफ़र के हवाले से जो बयान सामने आया है वो ये है कि पाकिस्तान के दाखिली फ़ैसलों में दखल अंदाजी का इल्ज़ाम गलत है। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा ने मीडिया ब्रीफिंग में ये कहा है कि अमरीकी वेबसाइट पर सामने आने वाले साइफ़र के मतन से मुतालिक उनसे सवाल किया गया, जबकि उन्होंने जवाब में कहा कि इस दस्तावेज़ से मुसद्दका होने के बारे में कोई जो है वो इत्तलात सामने नहीं है और इस हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता। ताहम अगर इसमें रिपोर्ट की गई तमाम बातें दुरुस्त हैं तब भी ये कहीं से ज़ाहिर नहीं होता कि अमरीका ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया हो कि पाकिस्तान में क़यादत किसके पास रहेगी। जबकि पाकिस्तानी मौक़िफ़ की अगर बात की जाए तो राना सनाउल्लाह का ये बयान सामने आया है कि मंजर आम पर आए साइफ़र की तस्दीक करके चेयरमैन पीटीआई के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। अब जानना आज हम अपने मेहमानों से ये चाहेंगे, जो बुनियादी हमारा सवाल होगा वो ये होगा कि जो सामने आए है ये साइफ़र, ये जो कॉपी मौसूल हुई है, ये जो कॉपी सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, द इंटरसेप्ट ने अपनी वेबसाइट पर जो कॉपी शाया की है, इसकी हैसियत क्या है? सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे, और फिर इसके हवाले से कार्रवाई करनी ज़रूरी है या नहीं, इसकी तस्दीक कितनी ज़रूरी है और तस्दीक करने के लिए क्या अदालती कमीशन बनना चाहिए या नहीं, इस हवाले से हमारे मेहमान क्या कहते हैं उन्हीं से जान लेते हैं। जो हमारे साथ आज गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ कराते हैं, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सीनियर एनालिस्ट नुसरत मिर्ज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सर खुशामदीद कहना चाहूँगी। लॉ एक्सपर्ट सैयद मोहम्मद तैयब साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, सर आपको भी खुशामदीद कहना चाहेंगे। सीनियर एनालिस्ट साबिर शाह साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। नुसरत मिर्ज़ा साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि मंजर आम पर आने वाले जो साइफ़र है, जो कॉपी सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, द इंटरसेप्ट ने अपनी वेबसाइट पर जो शाया की है, इसके हवाले से क्या समझते हैं आप, इसकी हैसियत क्या है बेसिकली? देखिए, इंटरसेप्ट एक अखबार है जो कि ये दावा करता है कि वो सच बोलता है और वो इस वक्त मुश्किलात का भी शिकार है और अब तो डोनेशन की अपील भी करता है। तो मैं उसको, हमारे पास वो आता है, मैंने अपने नेट पर, और वो ये बात हमें मालूम है कि जो वो कह रहा है वो सच कह रहा है। अगर आप इसका मुआवजा करें जो इमरान खान ने कहा और जो इसमें बयान में आया जी, उसमें कोई फ़र्क नहीं है, वो वही बात है जो कि इमरान खान ने कही। तो पहली बात तो ये है कि इंटरसेप्ट का जो बयान है, उनका जो दावा है कि वो सच लिखते हैं और सच की वजह से वो मुश्किलात का शिकार हैं और मदद के तालिब हैं, तो वो डोनेशन मांगते हैं। और जो लोग भी जो सच बात कहते हैं या जो हक़ व सदाकत की बात कराना चाहते हैं तो कहते हैं हम किसी के प्रेशर में नहीं आते हैं, हम सच बात कहेंगे। तो इस लिहाज से तो ये बात सही है। फिर इस लिहाज से भी सही है कि जो बात इमरान खान ने साफ़र में कही है वो वही है जो कि इन्होंने कही है और कोई नई बात नहीं है। ये आप को मैं ये कहना चाहता हूँ, कोई आदमी अगर शहाबनामा पढ़े जी जी, तो उसमें ये है कि 1969 में जब जनरल अयूब खान साहब की हुकूमत को तब्दील किया जा रहा था तो एक पार्टी थी जो इस्लामाबाद में, तो वहाँ पर बहुत से अमेरिकन साफ़ी एक कोने में खड़े हुए थे। तो उन्होंने जाकर उनसे पूछा, ये सेक्रेटरी इत्तलात थे उस वक्त, उन्होंने कहा जाकर, भाई देखिए इस वक्त जो अमेरिकी सफ़ीर गया है वाशिंगटन में, जी जी, वो यहाँ से क्यों गया, यहाँ के हालात तो बहुत ख़राब है, उसको यहाँ रहना चाहिए था। तो उन्होंने कहा कि क्यों नहीं, ये आप पढ़ लीजिए उसमें शाहनामे में, उन्हें क्यों नहीं, जब हुकूमत तब्दील हो रही हो तो फिर तो वाशिंगटन से मशवरा करना ज़रूरी है सफ़ीर का। ठीक है। तो ये हमारे मामलात में मुदाखलत करते रहते हैं और हमेशा ही इन्होंने की है। आप जनरल उसको ले लें, अयूब खान को ले लें, भुट्टो साहब को ले लें, परवेज़ मुशर्रफ को ले लें, जनरल नवाज शरीफ को ले लें, हर दौर के अंदर उन्होंने मुदाखलत की है और उस दौर पर हटाया गया है। ठीक, लेकिन आज तो में अमरीकी महकमा ख़ारजा की जानिब से नुसरत मिर्ज़ा साहब ये कहा जा रहा है कि हम मुदाखलत नहीं कर रहे या दाखिली मामलात में हम मुदाखलत नहीं करते, हमारे पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। एक और जानिब मैं इशारा करना चाहूँगी कि इस लीक साइफ़र के हवाले से अमरीकी महकमा ख़ारजा ने जो बयान दिया है उसमें तस्दीक या तरदीद दोनों से वो गुरेज़ा नज़र आ रहा है, ऐसा क्यों है?
देखिए वो तो जो आपको ये बात मालूम होना चाहिए कि जो सफारतकारी है, डिप्लोमेसी जो है, वो आर्ट ऑफ नेगोशिएशन है। वो आप ऐसी बात आपसे कह देते हैं जो जिसको नवाज शरीफ साहब कभी समझ नहीं सके। वो जो बात आपसे कहते हैं वो बहुत ज़्यादा गलाफ में लपेट के कहते हैं, 3-4 गलाफ होते हैं, उसके अंदर लपेटे हुए वो बात कहते हैं, और उसको समझ लेना मुश्किल काम है, हर एक के बस की बात नहीं होती है। ऐसा ही वो ऐसे ही कहेंगे क्योंकि वो कभी भी सरकारी तौर पर तो ये तस्लीम नहीं करेंगे, दुनिया में मदाखलत करते हैं। हालांकि उनका जो बिजनेस की है, जो कि आजकल उनकी किताब जो उन्होंने लिखी ग्रैंड चेस बोर्ड दी बाइबल है, जो बाइबल है इस वक्त की जो दौर की, उसमें उन्होंने कहा भाई हमने जो 100 साल में जो तरक्की की है और हमने जो ताकत का महवर जो हम यूरेशिया का मतलब यूरोप से और एशिया से हम जो ले गए हैं, अमेरिका ले गए हैं, बर आज़म अमेरिका में ले गए हैं, वो हमने 100 साल तक कोशिश के बाद लेके गए हैं और इतना फास्ट लेके गए हैं, और हम अभी कभी भी किसी को यहाँ से ताकत के महवर को यूरेशिया में लाने नहीं देंगे। ठीक, चाहे उसके लिए हमें जंग करनी पड़े, चाहे उसके लिए हमें रेजिम चेंज करना पड़े, चाहे हमें सिविल वार ठीक हो करानी गया पड़े, मिर्जा साहब, चाहे आपका हमें पॉइंट उसके आ लिए गया। कुछ भी करना डिस्कशन पड़े। को हम कंटिन्यू करना चाहेंगे। सैयद मोहम्मद तैयब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तैयब साहब, सबसे पहले तो इस लीक साइफर की कानूनी हैसियत में आपसे जानना चाहूंगी, क्या कहेंगे? देखिए, जहाँ तक इसकी कानूनी हैसियत की बात है, जिस वक्त तक कोई डॉक्यूमेंट एडमिटेड डॉक्यूमेंट ना हो तब तक हम उसकी ऑथेंटिसिटी को तो एक्सेप्ट नहीं कर सकते। ऐसा ही है, बिल्कुल। तो इस वास्ते देखा जाए तो ये चीज़ हमारे सामने है कि इसमें दो ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात भी हायल हैं, एक डॉक्यूमेंट की कानूनी हैसियत भी हायल है, और इसके ऊपर एक खासी पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स भी हो चुकी और मुख्तलिफ किस्म के व्यूज भी आ चुके हैं। तो ये सारे पहलू हमारी तारीख का हिस्सा है। मैं ये समझता हूँ कि इस मामले के ऊपर बजाय सियासत करने के, या तो हम इस चैप्टर को क्लोज कर दें, या किसी मुनासिब फोरम के ऊपर इसके ऊपर कोई मुनासिब इसकी इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन करके इस मामले को सॉर्ट आउट कर दिया जाए। क्योंकि ये एक ऐसा मसला है कि जो हमारे न सिर्फ पाकिस्तान के और अमेरिका के ताल्लुकात इसमें हायल है, बल्कि दुनिया के दीगर ममालिक भी हमें देख रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इस मामले के ऊपर हमें इंतहाई संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए। कोई ऐसा तासुर नहीं जाना चाहिए दुनिया को जैसे ये मालूम हो कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जहाँ पे इस किस्म की जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो पब्लिक होते हैं, और वहाँ पे फिर डिबेट होती है, फिर उसकी बुनियाद के ऊपर फॉरेन अगेंस्ट पॉलिटिक्स की जाती है, इलेक्शन लड़े जाते हैं, वगैरह वगैरह। तो मैं ये समझता हूँ कि इस मामले की संजीदगी को मद्देनजर रखते हुए मिनहैसुल कौम हमें एक जिम्मेदार रियासत का इजहार करते हुए इस मामले को वंस फॉर ऑल किसी न किसी शक्ल के अंदर इसको सॉर्ट आउट कर देना चाहिए। सही। तैयब साहब, ये भी जानना चाहूंगी, जो ट्रांसक्रिप्ट हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है, या जो कॉपी मौसूल हुई है, इसकी तस्दीक के लिए तो शायद अदालती कमीशन बनाना इस वक्त ज़रूरी है। देखिए, इसके ऊपर तो जो हुकूमत वक्त है उसको अख्तियार हासिल है। अगर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट सर्कुलेट कर रहा हो और हुकूमत समझे कि इस मामले की तह तक पहुंचना जरूरी है, तो हुकूमत के पास अपनी फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी भी मौजूद है। इसके अलावा हायर कोर्ट्स जो हैं, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट है, ऑनरेबल हाई कोर्ट्स हैं, उनको भी रिक्वेस्ट की जा सकती है कि आप इस मामले की इंक्वायरी करवाएं। तो वो तो अगर हुकूमत अगर ऐसा समझे तो मेरे ख्याल में इसमें कोई मजायका नहीं है, इसको ठीक हो गया, इन्वेस्टिगेट करवाने की अटेम्प्ट की जा सकती है। ठीक हो गया सर, आपका पॉइंट आ गया। जरा पब्लिक पोल की भी बात कर लेते हैं। क्या मंजर आम पर आने वाले साइफर की तस्दीक के लिए अदालती कमीशन बनना चाहिए? 56% को लगता है जी हाँ बनना चाहिए, जबकि 44% इसकी नफी कर रहे हैं। एक ब्रेक की जानिब बढ़ें, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। निगरान वज़ीर आज़म कौन बनेगा, किसका चुनाव होगा और किसके जो है वो नाम का कुरा निकलेगा, कुछ दिनों से हम इसी हवाले से बात कर रहे हैं। कुछ नाम सामने आ रहे हैं और डे बाय डे हमें एक नया नाम सुनने को मिलता है। अगर आज के हवाले से ही बात करें तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज की मुलाकात हुई, और ये जो है वो बात जाहिर की जा रही थी कि शायद आज एक नाम पर इत्तफाक हो जाएगा, क्योंकि दोनों जो है वो रुकन की जानिब से 3-3 नाम दिए जा रहे हैं कि राजा रियाज भी 3 नाम देंगे और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी 3 नाम देंगे, उनमें से किसी एक नाम पर इत्तफाक हो जाएगा। लेकिन आज इस मुलाकात में कोई नतीजा सामने नहीं आ सका, और यही कहा जा रहा है कि अब दोबारा नशिस्त होगी और शायद उसमें निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से कोई हतमी फ़ैसला हो जाए। मेहमानों से हम ये जानेंगे, ये जो नाम गर्दिश कर रहे हैं, जो सामने आ रहे हैं, आज सादिक संजरानी का नाम भी सामने आया,
ڈے بائی ڈے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایک نیا نام ہمارے سامنے آتا ہے. اس سے قبل اگر بات کی جائے تو کل ہم نے بات کی تھی کہ جلیل عباس جیلانی کا نام کل ہمیں نظر آ رہا تھا سامنے, اور یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ بھی ایک اسٹرانگ کینڈیڈیٹ کے طور پر سامنے آ سکتے ہیں. اس سے قبل حفیظ شیخ کے نام کے حوالے سے بھی کہا جا رہا تھا کہ شاید نگران وزیر اعظم کا کرا ان کے حصے میں آئے گا. لیکن یہ بحث ابھی جو ہے وہ جاری ہے, اور دیکھنا یہ ہے کہ کون بنے گا نگران وزیر اعظم, یا پھر کوئی سرپرائز مزید ملنے کے چانسز بھی ہیں. اپنے مہمانوں کی جانب بڑھتے ہیں, انہیں سے جان لیتے ہیں کہ انہیں کیا لگتا ہے کہ کون نگران وزیر اعظم بن سکتا ہے. نصرت مرزا صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, یہ جو نام گردش کریں کیا انہی میں سے آپ کو لگتا ہے کہ کوئی نگران وزیر اعظم بنے گا, یا پھر ہمیں کوئی سرپرائز ملنے کا امکان ہے؟ دیکھیے, کچھ کہا نہیں جا سکتا ہے, کیونکہ یہ جو جس طرح کے معاملات ہیں وہ چل رہے ہیں, اس میں ایک تو سابق سیکریٹری جلیل عباس جیلانی کا نام ہے, جی جی, اور جسٹس آف پاکستان سابق چیف جسٹس آف پاکستان تصدق حسین جیلانی کا نام ہے, بالکل ایسے ہی ہے, اور حفیظ شیخ کا نام ہے. جی جی. پھر یہ صادق سنجرانی کا جو نام آیا ہے وہ ابھی راجہ ریاض کی طرف سے آیا ہے. ابھی اس کے 2 نام جو ہیں مزید ان کی طرف سے معلوم نہیں ہے وہ کون سے ہیں, لیکن بہرحال یہ بظاہر جو عام طور پر یہ کہا جا رہا ہے وہ نظر بھی آتا ہے کہ شاید جلیل عباس جیلانی پر اتفاق ہو جائے, اس لحاظ سے کہ وہ ایک تو چیف سیکرٹری سندھ بھی رہے ہیں, وہ سابق وزیر دفاع بھی رہے ہیں, پچھلی حکومت میں بھی بیوی وزیر تھے وہ. تو اب اس صورتحال میں جب پچھلی جو عارضی حکومت تھی, عبوری حکومت تھی, اس میں بھی وزیر تھے وہ, تو عین ممکن ہے کہ ان کو چن لیا جائے. دوسرا حفیظ شیخ جو ہے بڑے کنٹروورشل ہیں, اور جو دوسرے جو جسٹس صاحب ہیں تصدق جیلانی, ان کا پتہ نہیں ہے کہ وہ کیا صورتحال بنے. لیکن بہرحال کوئی بات ایسی نہیں ہے کہ یہ لوگ دیکھیں گے کہ کوئی ان کے پسند کا آدمی ہو جو کہ ان کی مرضی کے مطابق کام کرے, تو وہ اسی پر اتفاق کریں گے, نگران وزیر اعظم بنا دیا جائے گا. ٹھیک ہے مرزا صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. صابر شاہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. صابر صاحب, سب سے پہلے تو آپ کو خوش آمدید کہنا چاہوں گی پروگرام میں. کیا لگ رہا ہے آپ کو نگران وزیر اعظم کا کرا کس کے نام کا نکلے گا؟ دیکھیے, جلیل عباس جیلانی کا نام ہی زیادہ آ رہا ہے, لیکن ابھی میں اس پہ کوئی پریڈکشن نہیں دے سکتا. یوسف رضا گیلانی کے کزن بھی ہیں, اور نواز شریف کے ساتھ بھی کام کرتے ہیں. ظاہر ہے انہیں کی حکومت رہی ہے بہت سال, تو بیوروکریٹس وغیرہ سارے ان کو جانتے ہیں. اب دیکھ لیں کہ مسئلہ کیوں اٹکا ہوا ہے. نواز شریف ایک آدھار کے نام پر لکھتے ہوئے اگر ایسا ہے تو یہ پالیٹیشین اور بہت کلوزلی لنکڈ ہے نواز شریف سے. میرا نہیں خیال زرداری صاحب کو ماننا چاہیے اس سے. میں بھی کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں, یہ معاملہ اتنا سادہ نہ ہو. صرف فی الحال جو ڈیڈ لاک نظر آ رہا ہے, اس کی کیا ریزن ہو سکتی ہے؟ ابھی اس کو ڈیڈ لاک بھی ابھی نہیں کہہ سکتے, ابھی تو ٹائم ہے نا, تو امید کرتے ہیں کہ رات تک کوئی کام سامنے آتے ہیں. سر, آپ کو لگتا ہے کہ یہ دونوں امیدوار ہی مشترکہ امیدوار جو ہے وہ لانے میں کامیاب ہوں گے, دونوں فریقین, یا پھر کوئی اور آ کے فیصلہ کرے گا؟ اگر کوئی اور آ کے فیصلہ کرے گا تو پھر آدمی ان کو ہوگا. یہ بھی ایک چیلنج ہے ان کے لیے, تو وہ پتہ نہیں کس کو لیں. لیکن بہرحال جیلانی ہو, اسحاق ہو, کوئی ہو, اب جب پی ٹی آئی میدان میں نہیں ہے پھر تو مرضی کرے. ٹھیک ہو گیا سر, آپ کا بھی پوائنٹ آ گیا ہے. طیب صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے نگران وزیر اعظم کے لیے کس کا انتخاب کیا جائے گا, کس کو منتخب ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ اتنے سارے نام ہمارے سامنے ہیں. اگر ہم تھوڑے دن قبل کی بات کر لی جائے تو حفیظ شیخ کو کافی اسٹرانگ کینڈیڈیٹ کے طور پر سامنے دیکھا جا رہا تھا. فواد حسن فواد کا نام تھا, اسلم بھوتانی کا نام تھا, کامران ٹیسوری کا نام سامنے آیا تھا, اور صادق سنجرانی اور تصدق حسین جیلانی کا نام آج سامنے آیا ہے. تو ان میں سے کامیابی کس کے سر پہ جاتی ہوئی دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے, ابھی یہ تو نہیں ہم کہہ سکتے کہ کون نگران وزیر اعظم ہوگا, چونکہ اکثر و بیشتر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کچھ نام جان بوجھ کے فلوٹ کر دیے جاتے ہیں, تو لیکن پس پردہ حقیقی جو امیدوار ہیں وہ کچھ اور لوگ ہوتے ہیں. تو اس واسطے چونکہ ساری کی ساری جو ڈیبیٹ ہے سر دست وہ اخباری خبروں کی بنیاد پر ہے, تو اس واسطے کوئی اتھینٹسٹی سے بات تو نہیں کی جا سکتی. اور میرے نزدیک یہ اتنا میٹیریل نہیں ہے کہ کون ہوگا نگران وزیر اعظم. اصل میٹیریل بات یہ ہے جو کوئی بھی ہو وہ حقیقی معنوں کے اندر خود مختار بھی ہو, نگران بھی ہو, آزاد بھی ہو,
سب کو قابل قبول بھی ہو, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ اپنا جو اس کا جو پرپز ہے, اس کا پرپز یہ ہوگا کہ وہ آئین کے مطابق اپنے وقت مقررہ کے اندر انتخابات کا انعقاد کر سکے. اصل چیز دیکھنے والی یہ ہے. تو میرے نزدیک ہمیں اس کی دعا بھی کرنی چاہیے, اس کی توقع بھی کرنی چاہیے کہ جو بھی ہو بہتر شخصیت ہو, ایک غیر جانبدار شخصیت بھی ہو, اور اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داری کو بر وقت نبھا بھی سکے. یہ طیب صاحب آپ نے بہت اچھی جانب اشارہ کیا ہے. اس پر جو ملکی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں, اسپیشلی اگر معاشی صورتحال کو ہم مد نظر رکھتے ہوئے بات کریں, تو کتنا پریشر ہوگا نگران وزیر اعظم پہ, کتنا برڈنائز ہیں وہ, آنے والے وقت کو کس طرح سے لے کر چلنا ہے اور کس طرح سے ڈیل کرنا ہے, یہ بھی تو چیزیں سامنے میٹر کرتی ہیں نا. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن دیکھیں ایٹ دا سیم ٹائم سچویشن یہ ہوتی ہے کہ جو نگران سیٹ اپ آتا ہے وہ کسی کو جواب دہ نہیں ہوتا, نہ تو انہوں نے کوئی الیکشن لڑنا ہوتا ہے, تو نہ ہی ان کا کوئی سیاسی کوئی مستقبل ہوتا ہے. صحیح. تو اس لیے ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ان کے اوپر بہت زیادہ دباؤ ہوگا. البتہ یہ ضرور ہے کہ ان کو بحیثیت پاکستانی شہری یا بحیثیت نگران وزیر اعظم یا کیئر ٹیکر سیٹ اپ اپنی اس ذمہ داری کو ضرور دیکھنا چاہیے کہ جتنے بھی دن ان کو ملے, جو بھی ٹینیور ان کو ملا, اس کے اندر وہ اپنے معاملات کو بہتر انداز میں چلائیں. چونکہ دیکھیں ہمارے سامنے ہے کہ آئی ایم ایف نے اپنی جو ڈیل تھی اس کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا. ایک حصہ تھا آؤٹ گوئنگ گورنمنٹ کے ساتھ, ایک پیکج انہوں نے طے کیا ہوا ہے انٹرم گورنمنٹ کے ساتھ, ایک پیکج وہ ڈیل کریں گے جو کہ الیکٹ ہو کر حکومت آئے گی. تو ڈیفینیٹلی اس اعتبار سے ہم دیکھیں تو بلا شبہ نگران حکومت جو ہوگی وہ بھی اتنی ہی ذمہ دار ہے کہ جتنی کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی ہے. تو اس واسطے اس بات کی توقع بھی کی جا سکتی ہے, اور اس بات کی میں توقع کرنی بھی چاہیے کہ جو بھی حکومت آئے نگران سیٹ اپ کے طور پر, وہ اپنی ذمہ داریوں کو خاص طور پر معاشی جو صورتحال ہے اس حوالے سے اپنی بھرپور صلاحیتیں بروئے کار لائے تاکہ ملک کو بالکل سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. ذرا پبلک پول کی بھی بات کر لیتے ہیں. نگران وزیر اعظم کا چناؤ, کیا کوئی سرپرائز ملنے کا امکان ہے؟ 35% کو یہی لگتا ہے کہ کوئی سرپرائز ملنے جا رہا ہے, جبکہ 65% اس کی نفی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ایک بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بڑھیں گے آج کے تیسرے ٹاپک کی جانب. آپ کو بتائیں کہ قومی اسمبلی سے وزیر اعظم شہباز شریف نے جب الوداعی خطاب کیا تو اس میں ان کا کہنا تھا کہ مخلوط حکومت میں شامل تمام پارٹیز کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اپوزیشن لیڈر, چیئرمین پی اے سی اور تمام پارٹیز کے قابل احترام اراکین کا شکر گزار ہوں. مزید شہباز شریف کا یہ کہنا تھا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ گزشتہ حکومت نے معاہدے کو تار تار کر دیا, خارجی محاذ پر ہمارے دوست اور برادر ممالک کو ناراض کیا, سائفر کے جھوٹے بیانیے سے امریکہ کو ناراض کیا, چین کے خلاف پروپیگنڈا کیا. گزشتہ حکومت اپنی ذات کی خاطر ملک کو قربان کرنا چاہتی تھی. انہوں نے مزید اپنے خطاب میں جو کہا اس کے حوالے سے ہم بات بھی کریں گے اور جانیں گے بھی کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ کہا کہ کسی بھی حکومت کے لیے 16 ماہ مختصر ترین عرصہ ہے. اس کے برعکس بے پناہ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا, بہت ساری مشکلات فیس کی. گزشتہ حکومت کی ناکامیوں اور نااہلیوں کا بوجھ بھی ہم پر آن پڑا. انہوں نے مزید کہا کہ ہماری حکومت نے سیاسی مخالف کو جیل بھیجوانا تو دور کی بات ہے, کسی کو بھی 16 ماہ میں ناجائز طور پر تنگ نہیں کیا, نہ ہی نیب کو پیچھے لگایا. اگر آج ایک پارٹی کے لیڈر کو سزا ملی ہے تو ہمیں اس کی قطعاً کوئی خوشی نہیں ہے. جس طرح سے وزیر اعظم شہباز شریف یہ کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ حکومت کی نااہلیوں کا بوجھ بھی ہم پر آن پڑا, تو ہماری جو 16 ماہ کی کارکردگی تھی وہ گزشتہ حکومت کی نسبت بہت بہتر رہی. مہمانوں سے ہم اپنے یہی جانیں گے کہ کیا ان کا یہ بیان درست ہے یا نہیں کہ پی ڈی ایم کا دور حکومت ہر لحاظ سے پی ٹی آئی دور حکومت سے بہتر رہا. صابر صاحب آپ سے آغاز کرنا چاہوں گی, کیا لگتا ہے آپ کو, کیا یہ بیان درست ہے؟ خیال میں بھی بہت ہی تکلیف سے بہت آئی ہے, بہت بہت بڑے دعوے کر کے آئے ہمیشہ کی طرح, اور ہمیشہ کی طرح فیل ہوئے. مہنگائی کو 2 گنا سے زیادہ کر دیا, نوکریاں ملی نہیں, انڈسٹری لگی نہیں, لوکل انویسٹمنٹ آئی نہیں, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ نہیں آئی, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا کچھ نہیں بنا, اور بڑی مشکل سے قرضہ ملا اور قرضہ لے کے ناچتے رہی. یہ ہمارا مقدر واز اے ویری ویری پور اسپیچ, جس کے بعد مجھے پتہ لگا کہ پبلک میں جانے کے لیے کچھ نہیں ہے, اور مجھے یقین ہوا کہ جناب یہ الیکشن جو ہے یہ آگے ہو جائے, انلیس کہ آپ پی ٹی آئی بائیکاٹ کر دیں اور یہ الیکشن کروا دیں یا یہ ڈبے بھر دیں. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت بہت ہی پاپولرٹی کی لوئسٹ ایپ پہ ہے پی ڈی ایم کی ساری باتیں. It has been unfortunate, it was a bad tenure and they did not deliver at all. This is all I can say. ٹھیک ہو گیا صابر صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ایک اور جانب میں اشارہ کرنا چاہوں گی,
آپ کو نہیں لگتا جس طرح سے وزیر اعظم شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ سابقہ حکومت نے ملک کو ڈیفالٹ کرنے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی اور ہم نے مجبوراً کشکول اٹھایا ہے, مجبوراً ہمیں معاہدہ کرنا پڑا کیونکہ اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا, تو یہ بیان ان کا درست ہے؟ یہ اپنے ہر دور میں سے گول اٹھاتے ہیں. وہ جو کام عمران خان نے کیا جگہ جگہ بھاگے جہاز لے کے, یہ بھی کرتے آئے. کس طرح سمجھ نہیں آتی کہ عوام کو پاگل سمجھتے ہیں, بیوقوف سمجھتے ہیں, یا یہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کا حافظہ قتل ہو گیا. حیران کن بات ہے, مطلب ہم کی باتیں سنتے بھی اور ڈسکس بھی کرتے ہیں. میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں کہ کچھ چیریبل نہیں ہو. ٹھیک ہو گیا صابر صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. طیب صاحب آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی, کیا لگ رہا ہے آپ کو اگر کمپیریزن ڈیولپ کریں اس مخلوط حکومت کا اور اس سے پریویس حکومت کا, تو کس کی کارکردگی ملک کے مفاد میں رہی اور بہتر رہی آپ کی نظر میں؟ دیکھیے جہاں تک اس گورنمنٹ کی بات ہے جن کا ٹینیور آج کمپلیٹ ہوا, دیکھیے جس وقت یہ اپوزیشن میں تھے اسی اسمبلی کے ٹینیور کے اندر, تو وہ خود فرماتے رہے کہ مجھے ہمیں 6 ماہ مل جائیں تو ہم یہ کر دیں گے, ہمیں 6 ماہ مل جائے تو ہم تقدیر بدل دیں گے, ہم تقدیر نہ بدل سکے ہمارا نام بدل دینا. یہ ساری چیزیں ریکارڈ کے اوپر ہیں. تو اگر آپ کو پتا تھا اتنے زیادہ چیلنجز ہیں تو پھر آپ حکومت نہ لیتے. اگر آپ کو یہ دیکھیں آپ کی بھی معاشی ٹیم موجود تھی, آپ کے پاس بھی ایکسپرٹس موجود تھے, آپ کو علم تھا کہ عمران رجیم نے اگر ملک کو اتنا نقصان پہنچا دیا ہے تو آپ نے پھر یہ کیوں رسک لیا, کیوں آپ نے اپنی سیاست کو داؤ پہ لگایا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کی جو تقریر یا پچھلے 3-4-5 دنوں میں جو وزیر اعظم صاحب تقاریر فرماتے رہے ہیں, یہ صرف سیاسی بیانات ہیں کہ عوام کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے جس وقت آپ کے اقتدار کا سورج ڈوبنے والا ہے تو اس وقت آپ عوام کی ہمدردی کے لیے باتیں کرنا شروع کر دیں, تو میرے خیال میں اس کو ہم صرف سیاسی تقریر کہیں گے اور کچھ بھی نہیں کہیں گے. کیا اچھا ہوتا کہ آپ اپنے 16 ماہ کے ٹینیور کے اندر مہنگائی کو کنٹرول کرتے, آپ اس 16 ماہ کے ٹینیور کے اندر ملک کی بہتری کے لیے کرتے. دیکھیں اگر آپ لیڈر تھے, آپ پہلے دن اعلان کرتے تھے کہ ہماری کابینہ جو ہے اس کا سائز 30 وزیروں سے زیادہ نہیں ہوگا, کوئی وزیر ہمارا جو ہے وہ سرکاری مراعات نہیں لے گا, کوئی ہمارا حکومتی ایم ایل اے مراعات نہیں لے گا. ہم قوم کے کھڑے ہیں, قوم اگر غربت میں پس رہی ہے تو ہم قوم کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کرنے کے لیے ایز اے گڈ جیسچر یہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو میں یہ کہتا کہ واقعتاً یہ لیڈرز ہیں, واقعتاً کو قوم کی ہمدردی ہے. دیکھیں میرے گھر میں بجلی نہ ہو اور محلات کے اندر 24 گھنٹے ایئر کنڈیشنر چلے تو پھر میں کیسے مانوں کہ یہ جو تقاریر ہیں یہ سوائے سیاسی شعبدہ بازی کی اور کچھ بھی نہیں. ٹھیک ہو گیا سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. نصرت مرزا صاحب آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی. اسپیسیفکلی اگر ہم شہباز شریف کی بات کریں تو خادم اعلیٰ سے خادم پاکستان تک کا جو ان کا سفر ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ وہ کامیاب سفر ہے؟ بالکل ناکام ہے, اور وہ جس انداز کے, اب میں صرف آپ کو فگر دے دیتا ہوں تھوڑے سے پہلے. دیکھیے اپریل 2022 میں آٹا جو تھا 1400 روپے 1400 روپے کا 20 کلو تھیلا ملتا تھا. جی جی. اگست 2023 میں یہی تھیلا جو ہے 3000 روپے ملا, 1600 روپے کا اضافہ ہوا, 114%. چینی جو ہے 88 روپے کلو تھی اپریل 2022 میں, اگست 2023 میں 150 روپے ہو گئی فی کلو, 74 روپے کلو کا اضافہ ہوا, یعنی 80% اضافہ ہوا. نان جو تھی 15 روپے کی تھی, ہمارے یہاں کراچی میں ہمیں نہیں معلوم کہ لاہور میں اسلام آباد میں کیا پوزیشن ہے, اب یہاں 30 روپے کی مل رہی ہے. بالکل. تو 100% اضافہ ہوا. سر بجلی کی فی یونٹ پرائسز, گھی جو تھا جو 470 روپے کلو تھا اب 600 روپے کلو مل رہا ہے, 130 روپے کلو کا اضافہ ہوا. تو آپ اس پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 828% اضافہ ہوا. ایسا ہی ہے سر. مرغی کا گوشت 290 روپے فی کلو تھا, اب 460 ہے, 170 روپے کا اضافہ ہوا, 59% جو ہے اضافہ ہو گیا. صحیح. پیٹرول 150 روپے لیٹر تھا, اب 273 ہے, 123 روپے لیٹر کا اضافہ ہوا, 82%. سر وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ یہ تمام تر جو ہے وہ قصوروار سابقہ حکومت ہے, ان کی جو ہے وہ ناقص پالیسیوں کا بوجھ ہم پر آ پڑا. یہ ذمہ دار ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ذمہ دار ہے؟ دیکھیے ذمہ دار اس لیے ہیں کہ انہوں نے ان کے جو وزارتیں تھیں وہ 80 آدمیوں کی وزارت تھی, اور ان کی جو سہولیات تھیں وہ ان سے بڑھ کر تھیں. اور جو ان کے دعوے تھے, جو ڈالر مین آیا تھا اسحاق ڈار کو کہا تھا میں ڈالر کو کم کر دوں گا, وہ بڑھتا ہی چلا گیا اور ابھی تک رکنے کا نام نہیں لیتا. بالکل ایسے ہی ہے. تو ساری نالائکی نااہلی ان کے نام ہیں. وہ اس نے تو کوئی کوشش ایسی ضرور کی تھی جیسا کہ جس میں تو ہمیں دکھ بھی ہے کہ وہ ہماری جو
मीडिया की जो हमारी सनत थी उसको सिर्फ इमरान नुकसान पहुँचाया। बिल्कुल। और हमारे 12,000 आदमी फारिग हो गए, इसलिए कि वो चाहता वो नहीं देता था, ऐड नहीं देता था, तो 12,000 आदमी हमारे फारिग हो गए। वो हम नाराज, उस पर नाराज़ हैं। तो जब भी हमने साथ भी नहीं दिया ज़्यादा, लेकिन बेसिकली बात यह है कि उसके ज़माने में 6% हमारी ग्रोथ थी, सही, इनकी माइनस पर है। तो अब आप इस सूरत हाल को आप देखें तो ये सबसे बैड ज़माना पाकिस्तान की तारीख के पाकिस्तान के दौर में। ठीक हो गया सर, आपका पॉइंट आ गया। हमें प्रोग्राम को अपने है इख्तिताम की जानिब लेकर जाना है। जरा पब्लिक पोल की जल्दी से बात कर लेते हैं। क्या पीडीएम का दौरे हुकूमत हर लिहाज से पीटीआई के दौरे हुकूमत से बेहतर रहा? सिर्फ 14% ऐसा समझते हैं कि जी हाँ ये बेहतरी का दौर है, जबकि 86% इसकी नफ़ी कर रहे हैं। अपने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जिन्होंने अपने कीमती वक्त और कीमती तज्ज़िये से आगाह किया, और नाज़रीन आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह निगहबान।